अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं यासिर हुसैन। सुनो डिजिटल में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, 6, 7 और 8 फरवरी को लाहौर में बसंत मनाई जा रही है। इसी वजह से पेशावर में जो मार्केट है यकतूत की, वहाँ पर जो डोर्स और पतंगे फ़रोख्त की जाती हैं, वहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद, और मैं लोगों की बड़ी तादाद की बात कर रहा हूँ, पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले जो पेशावर मेहमान आए हुए हैं, उनकी बड़ी तादाद जो है इस वक्त पेशावर यकतूत की जो डोर मंडी है और पतंग फ़रोख्त करने वाले अफराद हैं, उनकी दुकानों पे मौजूद हैं। और यहाँ पर वो डोर और मनपसंद पतंगे जो हैं वो ख़रीद कर लाहौर ले जा रहे हैं। हमने जब वहाँ के जो बाकायदा डीलर्स थे, वहाँ पर एक डीलर से बात की, तो उनका ये कहना था कि लाहौर से बड़ी तादाद जो है वो यहाँ पर लोगों की आ रही है और यहाँ पर डोर्स और पतंगे ख़रीद कर ले जा रहे हैं। लेकिन साथ में हमने जब अपनी इन्वेस्टिगेशन को बढ़ाया और उनसे पूछा कि कितनी मालियत की डोर और फ़रोख्त अब तक लाहौर के शहरी जो है कर चुके हैं, तो उसमें दो नाम जो हैं, दो ऐसे फर्म्स जो हैं उनके हमारे सामने नाम जो आए हैं, उनमें एक टीपू ट्रका वाले जो हैं, उन्होंने तकरीबन 75 लाख रुपए की मालियत की जो डोर है और पतंगे हैं वो ख़रीदी हैं। तकरीबन 10 से 15 रोज़ कबल जो है कहा जाता है कि वो ये तमाम सामान लेकर लाहौर चले गए हैं। और एक इसी तरह एक एसोसिएशन के लोग थे, वो तकरीबन 1 करोड़ 17 लाख रुपए की डोर्स और पतंगे जो हैं वो ख़रीद कर गए हैं। चूँकि वो नाम ना बताने की शर्त पर उन्होंने मुझे डिटेल्स दी हैं, इसलिए उस एसोसिएशन के बारे में मैं ज़्यादा तफसीलात नहीं देख सकता। लेकिन मैंने बाकायदा दुकानदार के साथ वो जो इनवाइसेस पड़ी थी, जो रसीदें पड़ी थी, वो मैंने जब देखी तो तकरीबन 1 करोड़ 17 लाख रुपए की पतंगे और डोर जो हैं वो लाहौर ले जाई गई हैं। जबकि टीपू ट्रकों वाले जो हैं उनकी जो फैमिली मेंबर्स थे वो 75 लाख रुपए की जो है पतंगे और डोर्स ख़रीद कर गए हैं। उनकी भी बाकायदा मैंने इनवाइस जो है उस शॉपकीपर के पास देखी है। वो यकतूत के सबसे बड़े डीलर कहलाए जाते हैं। वो जो दुकानदार हैं उन्होंने बाकायदा मुझे इन दोनों की इनवाइसेस बताई हैं। इसी तरह 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख रुपए की तो आम परचेजिंग जो हैं वो जारी हैं। ज़्यादातर लाहौर से जो लोग हैं वो यहाँ पर अपनी गाड़ियों में आ रहे हैं, पतंगे और डोर्स ख़रीद रहे हैं। इनमें अक़साम जो मुख्तलिफ़ कहलाई जाती हैं वो डोर्स ख़रीद कर ले जा रहे हैं। चरखियाँ नहीं ले जाई जा रही, बल्कि पिन्ने ले जाए जा रहे हैं। जबकि कुछ ऐसे भी मैंने वहाँ के दोस्त अहबाब जो लाहौर से हमारे आए हुए हैं, हमारे पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले जो दोस्त हैं, जो यंग लड़के हैं, वो ज़्यादातर जो हमने उनसे बात की तो उनका ये कहना था कि वो सिर्फ 2 से 4 पिन्ने ख़रीदने के लिए रात को घर से निकले और सुबह पेशावर पहुँचे और अब परचेजिंग करके वो वापस जा रहे हैं। लेकिन साथ साथ हमने ये भी देखा, और वहाँ के कुछ लोगों ने हमें बताया जो पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, उनका ये कहना था कि वो यहाँ से परचेजिंग तो कर लेते हैं, लेकिन जैसे ही दुकानों से या यकतूत के एरिए से बाहर आते हैं और बस टर्मिनल की तरफ जा रहे होते हैं तो रास्ते में उनको पेशावर पुलिस रोक लेती है और बाकायदा उनको तंग किया जाता है। और फिर बसेस में भी बाकायदा जो लोकल बसेस हैं जो कि मुख्तलिफ जो बंद रोड पे, जिनके टर्मिनल्स भी हैं लाहौर के बंद रोड में, वहाँ पर जो पेशावर की टर्मिनल्स में पहुँचते हैं तो सीट्स की तो अपने चार्जेस होते हैं, लेकिन साथ साथ डोर ले जाने के भी उनसे अलग के चार्जेस लिए जा रहे हैं, पतंगे ले जाने के लिए भी अलग चार्जेस लिए जा रहे हैं। मैं एग्जांपल दे देता हूँ सिर्फ 2 पिन्नों की, जो कि एक घी के डब्बों में छुपा कर ले जाया जाता है, लेकिन जब वो पेशावर के बस टर्मिनल में ले जाया जाता है तो एक पिन्ने के एवज़ जो है 3500 रुपये लिए जा रहे हैं। यानी 2 पिन्ने, 2 गोले जो हैं डोर के, उनके तकरीबन 7000 रुपये बस ट्रांसपोर्टर्स जो हैं, बस के जो क्लीनर हैं या ड्राइवर हैं या उनके जो स्टाफ मेंबर्स हैं, मैनेजर, वो उनसे जो है चार्ज कर रहे हैं। सीट के अलग आप पैसे देंगे और डोर ले जाने के अलग देंगे, पतंग ले जाने के अलग देंगे। ये बाकायदा एक पैकेज के तहत जो है ये सूरत हाल सामने आई है। इस वजह से जो लाहौरी हैं, जो हमारे लाहौर से पेशावर आए हुए हैं मेहमान, उनको ये मुश्किलात काफ़ी दरपेश हैं। चूँकि मैंने आज ख़ुद विज़िट किया है इस यकतूत एरिया का, जो कि अंदरून शहर कहलाया जाता है। जैसे लुक अलाइक मैं बात करूँ लाहौर के दहली दरवाज़े की, तो ये इस किस्म का इलाका है, यकतूत का कदीमी इलाका है। तो इसी वजह से यहाँ पर जो लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाले दोस्त अहबाब, जो मेहमान पेशावर आ रहे हैं, वो यहाँ पर जब परचेजिंग करते हैं, जैसे दुकानों के बाहर निकलते हैं तो हमने ख़ुद देखा कि बाइक राइडर्स जो हैं उनको रोक लेते हैं। फिर वो जब टर्मिनल जाते हैं तो उनसे सीट के अलावा
الگ چارج کر لیے جاتے ہیں، پھر وہ لاہور پہنچنے تک بھی شاید یقیناً ان کو پرابلمس آتی ہوں گی۔ تو یہ چیزیں ہم نے جو واچ کی ہیں، جو وہاں کے شہریوں سے بات چیت کی ہے جو کہ لاہور سے آئے ہوئے ہیں، تو وہ کافی پریشان بھی دکھائی دے رہے تھے، لیکن اس کے برعکس وہ ساتھ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جو قیمتیں لاہور میں ڈور کی ہے یا پتنگوں کی ہے، پشاور میں اس کے نسبت وہ تقریباً 50% کم ہے، لیکن ساتھ میں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ جو 50% کم پرائز ہے وہ جب پشاور سے لاہور لے جاتے ہیں تو وہ راستے میں لے دے کر کے یا چارجز زیادہ ہونے کی وجہ سے وہ پرائس ویسے ہی واپس آ جاتی ہے جو کہ لاہور میں بیٹھے بٹھائے ڈور اور پتنگیں جو ہیں وہ ملتی ہیں۔ ٹیپو ٹرکاں والے تقریباً 10 سے 15 روز قبل ان کی جو فیملی ممبرز تھے وہ آئے تھے، اور انہوں نے یہاں پر ایک بڑے جو ڈیلر ہیں یکاتوت کے، ان سے پرچیزنگ کی ہے۔ بھاری مقدار میں انہوں نے پتنگیں خریدی ہیں، مختلف اقسام کی، چھوٹی پتنگیں، بڑی پتنگیں، اور اسی طرح جو ڈورز تھیں بغیر کیمیکل کے، جو ریئل ڈور جن کو کہلائی جاتی ہیں، جو کہ کانچ سے اور وہ انڈے وغیرہ اور جو مچھی شریش جس کو کہا جاتا ہے، جو کہ ہم بھی ایک زمانے میں اڑاتے تھے، تو وہ چیزیں جو ہیں ان سے بنی جو ڈور ہے وہ لے کر گئے ہیں۔ یہ کافی بڑی مالیت کی پتنگیں اور ڈور جو ہیں ٹیپو ٹرکاں والے وہ پرچیز کر کے گئے ہیں، جس کی مکمل طور پر جو میں نے انوائس دیکھی جو وہ 75 لاکھ روپے کی تھی۔ اسی طرح جو دوسرا میں نے انٹرو میں بھی اپنے ذکر کیا کہ ایک ایسوسیشن کے جو عہدیدار تھے، انہی کے لوگ تھے، وہ 1 کروڑ 17 لاکھ روپے کی جو ہے پرچیزنگ کر کے گئے ہیں۔ اسی طرح جو ہمیں بڑے ڈیلر نے بھی پرسنل کیپیسٹی میں بات کی ہے کہ تقریباً ایک ہفتے سے 10 سے 15 لاکھ روپے کا جو سامان ہے وہ فردر ایک ہی لاہور سے آئے ڈیلر کو دے دیا جاتا ہے، اور یہ روٹین ہے تقریباً، اور اب یہ چیز بڑھتی جا رہی ہے۔ میں نے مارکیٹ میں بھی دیکھا کہ لوگوں کی بڑی تعداد، چاہے وہ نوجوان ہیں، مرد و خواتین ہیں، ایجڈ بزرگ ہیں، وہ اپنے ینگ نوجوانوں کے ساتھ آئے ہوئے ہیں اور یہاں پر من پسند پتنگیں خرید رہے ہیں، ڈورز خرید رہے ہیں، اور 5-6 لاکھ روپے کی تو عام پرچیزنگ کی جا رہی ہے۔ اسی طرح 10 سے 15 سے 20 لاکھ روپے کی بھی پرچیزنگ کی جا رہی ہے، یعنی یکاتوت کے علاقے میں روزانہ کی بنیاد پر کروڑوں روپے مالیت کی خرید و فروخت کی جا رہی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مزید جتنے دن کم رہتے ہیں تو اس یکاتوت کے علاقے میں جو پشاور شہر کا دل کہلایا جاتا ہے، یہاں پر مزید جو ہے لاہوریوں کا رش بڑھ جائے گا۔ کچھ ایسے بھی میں نے لاہوری دیکھے کہ جو کئی دن سے یہاں پر ہوٹلز میں مقیم ہیں اور وہ یہیں سے مال اپنے طریقے سے بھجوا رہے ہیں، خفیہ طریقے سے بھی اپنی گاڑیوں میں بھجوا رہے ہیں، لیکن اب پشاور موٹر وے انٹرچینج پر بھی کہا جاتا ہے خصوصی اسکواڈ جو ہے وہ باقاعدہ لاہور نمبر کی گاڑیوں کو روک کر باقاعدہ ان سے تلاشیاں کر رہا ہے۔ اسی طرح جب راستے میں آپ جائیں گے تو لاہور کے مقام میں بھی موٹر وے انٹرچینج کے قریب یقیناً پولیس کھڑی ہوگی اور وہ ڈور کی اقسام دیکھیں گے، کہیں یہ کیمیکل تو نہیں۔ یقیناً لوگوں کے لیے پرابلمز بھی ہیں، لیکن ساتھ ساتھ اس پرابلم کو دیکھے بغیر جو لاہور کے لاہوریے ہیں وہ اس کی پرواہ کیے بغیر پشاور آ کر ایک لاکھوں روپے کی پرچیزنگ کر رہے ہیں، اور اس فیسٹیول کو منانے کے لیے جو پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے اس کا انعقاد کیا جا رہا ہے 6 فروری، 7 فروری اور 8 فروری کو، اس کو باقاعدہ منانے کے لیے وہ یہاں سے اب سامان لے جا رہے ہیں۔ اسی طرح دیگر چیزوں کی شاپنگ بھی کی جا رہی ہے، لیکن ٹارگٹ جو ہے وہ ڈور ہے، پتنگ ہے، لاکھوں نہیں کروڑوں روپے کی وہ پرچیزنگز کی جا رہی ہیں۔ یہاں کے جو دکاندار ہیں ان کی بھی چاندی ہے، وہ بھی جو 10 روپے کی، جیسے میں نے 2 پیس کا ایک پنہ میں نے پوچھا تو اس کی عام ریٹ جو عام روٹین میں ریٹ تھے وہ 2200 روپے تھے، لیکن آج کل وہ 8 سے 10,000 روپے کا وہ پنہ صرف دکاندار اس کو فروخت کر رہا ہے، یعنی 100% نہیں بلکہ آپ کہہ لیں 300% جو ہے منافع کمایا جا رہا ہے۔ دکاندار جو ان کا یہ موقف ہے کہ وہ یہ سامان جو ہے ان پر بھی کافی لوڈ ہے، اسی طرح جو بنوائی ہے اس پر بھی کافی خرچہ آ رہا ہے، اس وجہ سے انہوں نے بھی قیمتیں ڈبل نہیں ٹرپل کر دی ہیں، لیکن پوچھنے والا کوئی نہیں۔ پشاور کی ضلع انتظامیہ بھی اس حوالے سے خاموش ہے۔ اگر چاہیے چیک اینڈ بیلنس رکھا جائے، لاہور سے آئے ہمارے مہمان جو ہیں ان کو ریلیف دیا جائے تاکہ وہ خوش اسلوبی سے اس فیسٹیول کو منا سکیں۔ پشاوری بھی یقیناً اس فیسٹیول کو، بسنت کے فیسٹیول کو منانے کے لیے لاہور جائیں گے، بڑی تعداد میں جائیں گے۔ جیسے میں اپنی بات کر لوں، میں نے لاسٹ جو بسنت تھی وہ 2002 میں لاہور 2 موریا پل میں نے منائی تھی، اس سے پہلے دہلی دروازے میں بھی ہم نے بسنت منائی۔
لاہور کے جو مزنگ کا علاقہ ہے، پرانی مزنگ، وہاں پر بھی میں نے کافی بسنتیں اٹینڈ کی ہیں. اور اس فیسٹیول کے بغیر یہ نہیں کہ صرف لاہوری بلکہ پورے پاکستان سے آئے ہوئے لوگ جو ہیں اس کو خوب انجوائے کرتے ہیں. اسی وجہ سے جو اس فیسٹیول کو جو پنجاب حکومت نے اس کے انعقاد کا فیصلہ کر رکھا ہے 6، 7، 8 فروری کو، اس کو بھرپور منانے کے لیے جو ہے یہاں پر بھی تیاریاں جاری ہیں پشاور میں، اور جو خرید و فروخت کا سلسلہ ہے وہ بھی عروج پر ہے. جی.